चेयर भी वहाँ पे होनी चाहिए। इसके अलावा मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा प्राइम मिनिस्टर साहब का कि अभी रिसेंटली ये वैक्सीन लगवाई जब डोज पहली हरुणाबाद में, दूसरी जेलम में, तो सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया, फिर पाकिस्तानी होने पे फख्र महसूस हुआ और वजीर साहब के लिए दिल से दुआएं निकली। आज मैं वो अपना इशू यूनियन काउंसिल का बयान करना चाहता हूँ। हमारा एरिया पहाड़ी एरिया है, इसमें पहाड़ों के सिलसिले की वजह से कम्युनिकेशन का इशू है, सिग्नल्स नहीं आते। पूरी यूनियन काउंसिल में सिग्नल्स का इशू है। हमारे ज्यादातर लोग ओवरसीज पाकिस्तानी और अफवाज पाकिस्तान और डिफेंस रिलेटेड एस्टेब्लिशमेंट्स में काम कर रहे हैं। उन्होंने अपने किथ एंड किन, अपने फैमिली मेंबर से जब राब्ता करते हैं तो वो इशू बन जाता है। वो घर वालों को बाहर जाना पड़ता है किसी ऊंची जगह पे सिग्नल की तलाश में। वो जो एक टेली कम्युनिकेशन कंपनीज है वो कुछ इकोनॉमिकली शायद वायबल नहीं समझती। तो प्राइम मिनिस्टर साहब से ये रिक्वेस्ट है कि वो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी को पाबंद करें कि काइंडली ये इनको कहा जाए कि वो इधर बूस्टर लगाएं, जिससे ये पूरी यूनियन काउंसिल का एक जो इतना देरीना इस दौर में कम्युनिकेशन का इशू है। ओके, मैं सिर्फ एक चीज ये जो आपने बात की अल-कादर यूनिवर्सिटी की, अल-कादर यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट की नहीं है, ये मैंने प्राइवेट इन्वेस्टर से पैसा जमा करके तो ये बनाई है। मैं सिर्फ आज सबको ये इसी बात करना चाहता हूँ कि देखें, एक कौम उठती है, एक तो वो अपने इदारे सही करती है, मेरिटोक्रेसी लेके आती है, उसके इदारे तकड़े होते हैं, और जब कोई भी कौम आपका मुकाबला हो रहा था दूसरी किसी मुल्क के साथ, जिस मुल्क के इदारे बेहतर होते हैं, मेरिट पे होते हैं, वो आगे निकल जाती है। लेकिन साथ साथ एक और चीज़ होती है, एक कौम का कैरेक्टर होता है। कौमों के कैरेक्टर बहुत बड़ी चीज़ होती है। जब हम अपनी बात करते हैं कि मुसलमान कब राइज किए थे, तो वो मदीना की रियासत बनी थी। उस पर दो चीज़ें हुई थी, एक कानून की बालादस्ती, एक इंसानियत का निज़ाम, एक तालीम के ऊपर एक इमरजेंसी डिक्लेयर की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, लेकिन एक लोगों का कैरेक्टर चेंज किया। खुद सादिक और अमीन थे, उन्होंने लोगों का जो कैरेक्टर चेंज किया, ये बहुत बड़ी वजह होती है। एक अजीम कौम बन ही नहीं सकती जब तक लोगों का अजीम कैरेक्टर ना हो। आप अगर आज देखें, जिनको हम मगरब कहते हैं, कि यूरोप के मुल्क देख लें, मैं इंग्लैंड में देखा हुआ है, स्कैंडिनेविया चले जाएं, ये अभी अमेरिका में भी, अभी रिसेंट की बात नहीं, पहले देख लें, इनकी जो लीडरशिप है, उनके कैरेक्टर आप देखें। झूठ बोलने पे वो हटा देते हैं आपको पावर से, छोटी छोटी, यानी जिस तरह जो ऊपर आता है उसको जब तक उसका कैरेक्टर एक सादिक और अमीन के करीब नहीं होता, ऊपर नहीं आ सकता। हमें जब मुसलमान का अरूज आया था तो वो इखलाकी तौर पे सबसे सुपीरियर थे। जब मलेशिया और इंडोनेशिया के अंदर लोग मुसलमान हुए, कोई मुसलमान फौज नहीं गई थी। मुसलमान ताजरों का जो कैरेक्टर देखा मुकामी लोगों ने, वो इतने उनसे इंप्रेस हुए कि वो इस्लाम की तरफ चले गए। इस खत्ते में फौजों ने और तलवार ने मुसलमान नहीं किया था लोगों को। हमारे वो बुजुर्गान दीन, जिस तरह लाहौर के दाता साहब थे, जिस तरह निज़ामुद्दीन औलिया थे दिल्ली में, जिस तरह ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती सिंध के अंदर, बाबा बुल्ले शाह, बाबा फरीद, ये वो लोग थे जो एक अजीम इंसान थे, सच्चे लोग थे, इंसानियत से प्यार करने वाले लोग थे। तो लोग इनको देख के इस्लाम की तरफ आए थे। हमारा इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि मुसलमान जो लीडरशिप है दुनिया में, आप चले जाएं, आप उनको कंपेयर कर लें और जिनको हम काफिर कहते हैं उनको कंपेयर कर लें। आप अपने हमारे ये जो दो पिछले जो दो फैमिलीज ने इस मुल्क पे हुकूमत की है, इनके पास पैसा देख लें कितना है, और बरतानिया के, फिर मैं कह रहा हूँ प्राइम मिनिस्टर्स के बाद देख लें कितना पैसा है। तो जब लीडरशिप मुल्क में उसकी जब वो इखलाकियात को तबाह कर देती है, वो सारे माशरे को नीचे ले जाती है। एक कौम कभी भी, मैं फिर से आखिरी बात कहता हूँ इस चीज़ के ऊपर, कि जंगे हारने से कौमें नहीं तबाह हुई, नहीं तो जर्मनी और जापान आज मिट गए होते, उनकी तो एक बिल्डिंग नहीं खड़ी थी। और कभी भी माशी बुरान आता तो कौम तबाह नहीं होती। लेकिन जब आप कौम की इखलाकियात ख़त्म करते हैं, जब अच्छे बुरे की तमीज़ ख़त्म कर देते हैं,
جب کہتے ہیں جی اگر کھاتا تو لگاتا بھی ہے، پرائم منسٹر کو یہ کہتے ہیں. جب وہ جی ایک وہ زرداری سب پہ بھاری، کوئی فکر نہیں کہ اس کے اوپر فیک اکاؤنٹس کا 100 ارب روپے کے کیسز اور پتہ نہیں ان کے اوپر باہر مضمون چھپے ہوئے ہیں ان کی کرپشن پہ، دونوں لیڈرز کے اوپر. ہمارے آنے سے پہلے ان کے اوپر فلمیں بنی ہوئی ہیں BBC کے اوپر. تو جب ایک لیڈرشپ پہ اس طرح کے لوگ آتے ہیں، وہ کرتے کیا؟ وہ ساروں کو ہی کہتے ہیں کہ جی آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے تو ہم ہیں ہی ایسے، ہم تو ہیں ہی کرپٹ. اور ایک ملک کا جب وہ کیریکٹر ختم کرتے ہیں، اصل میں سب سے بڑا ایک قوم کو تب نقصان پہنچتا ہے. لہٰذا میری کوشش یہ ہے کہ جو دنیا کے سب سے عظیم لیڈر تھے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو ہم بتائیں ان کا کیریکٹر تھا کیا وجہ تھی کہ جو ان کے ارد گرد تھے سب لیڈر بن گئے. یہ تاریخ کا حصہ ہے. یہ چاہے آپ مسلمان ہوں یا نہ ہوں، آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹائم پہ جو ان کے ارد گرد تھے سارے عظیم لیڈر بن گئے تھے. اور جو مدینہ کی ریاست جن اصولوں پہ کھڑا کیا گیا تھا، وہ کبھی ہم نے اپنے لوگوں کو بتایا وہ کیا اصول تھے؟ کیا وجہ تھی کہ وہ ایک دم اٹھ کے دنیا کی امامت کرنا شروع کیا؟ انہوں نے وہی لوگ تھے، پہلے حیثیت کوئی نہیں تھی ان کی، وہی دنیا کی امامت کرنا شروع. یہ تاریخ کا حصہ ہے، لیکن یہ ہمارے لوگوں کو نہیں پتا. انشاءاللہ اسکولوں کے اندر ہم 7، 8 اور 9 کلاسز کے اندر اب باقاعدہ لوگوں کو بتائیں گے ان کے کیریکٹر کا، ان کی تاریخ کا، یہ کیسے یہ ایوولوشن کیسے. دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، یہ کوئی کسی کو زبردستی دین میں نہیں لا سکتا. لیکن ہم رول ماڈلز کا کیریکٹر تو بیان کر سکتے ہیں کہ وہ کیا کیریکٹر تھا ان کا، اور پھر وہ کیا پرنسپلز تھے مدینہ کی ریاست میں جو اٹھ کے وہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے. یہ جب ہم سمجھ جائیں گے، ہمارے لوگ سمجھ جائیں گے، تو تب ساتھ ساتھ ہم باقی ادارے بھی ٹھیک کریں گے، اپنی معیشت کو بھی ٹھیک کریں گے. ہم انشاءاللہ ہمارا جو بہت بڑا اثاثہ ہے اوورسیز پاکستانی، ان کو اب صحیح طرح ابھی تک کبھی بھی ان کو ہم نے صحیح طرح اتنے بڑے اثاثے کو پاکستان کے فائدے میں استعمال نہیں کیا، بلکہ اچھا جی یہ ڈیول نیشنل ہے تو اس کو باہر ہی کر دو جی، جس طرح وہ کوئی غدار ہو گیا. تو ہم کبھی بھی ان کو بھی کھینچیں گے، لیکن ساتھ ساتھ ایک نیشن کا کیریکٹر بنے گا. ہمارے جو لیڈر تھے اس ملک کے، قائد اعظم محمد علی جناح، ان کے دشمن بھی کہتے تھے کہ صادق اور امین ہے. جی آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے، نمبر آپ کی اسکرین پر بھی آ رہا ہے. اگلے کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحب؟ جی ریحان طاہر بات کر رہا ہوں جو رحیم خان سے. جی السلام علیکم خان صاحب. جی وعلیکم السلام. سر میں ریحان طاہر بات کر رہا ہوں رحیم خان سے، جنوبی پنجاب جو آپ نے بنانا ہے انشاءاللہ. سر میں ایک سوشل ورکر ہوں، اور کوئی بھوکا نہ سوئے مہم کلین گرین پاکستان پہ آپ کو دعائیں ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، اور کچھ مشورے ہوں گے انشاءاللہ جو آپ کی ٹیم کو میں ضرور پیش کرنا چاہوں گا بینگ اے اسٹیک ہولڈر. سر یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا نہ دھرنے کا، نہ جلسوں کا، نہ جلوسوں کا. ایک غریب کی زندگی کو بینگ اے سوشل ورکر ہم غور سے دیکھتے ہیں، قریب سے دیکھتے ہیں. اس خدمت کے سفر میں ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن اس کا کوئی رول بنائے، کوئی ریگولیشن بنائے کہ یہ ملک احتجاج کا متحمل ہو سکتا ہے. اس پہ ایک پالیسی بنے کہ PDM میں اعلان کر دیا کہ جی ہم بجٹ کو منظور نہیں ہونے دیں گے. ایک غریب آدمی بہت پریشان ہے، اور ہم اس میں آپ کے ساتھ اس خدمت کے سفر میں، لیکن اس پہ ایک پالیسی بننی چاہیے جو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ پاکستان کو مزید روشن کرے. جی دیکھیں کیونکہ میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں ہسٹری کا اور پولیٹیکل سائنس کا بھی. آج ذرا ایک ملیشیا کو مہاتر محمد نے اٹھا دیا، لیکن وہ دیکھیں کہ وہ کیا انوائرمنٹ تھی جس میں وہ اٹھاتے گئے. ان کی جو 15-20 سال کی سٹرگل تھی، انہوں نے کیسے ملیشیا کو ایک لو انکم سے مڈل انکم ملک میں لے گئے. پھر ساؤتھ کوریا کے آپ دیکھ لیں کہ ان کا جنرل پارکس تھا، اس نے اٹھا کے کوریا کو کدھر سے کدھر لے گئے. ان کی سب چائنا کا آپ سٹڈی کر لیں. دیکھیں مسئلہ ہمارا کیا، ہمارا مسئلہ شروع ہوا ایک تو جب ملٹری گورنمنٹ کرتی ہے تو وہ بدقسمتی سے ان کو اداروں کو کمزور کر کے گورنمنٹ پہ آنا پڑتا ہے. عدلیہ کے اوپر کنٹرول کرنا پڑتا ہے، باقی اداروں پہ کنٹرول اپنے نیچے لانا پڑتا ہے. تو وہ جس طرح حکومت کرتی ہیں، وہ پھر اپنے آپ کو جب جسٹیفائی کرتا ہے کہ نہیں ہم ڈیموکریٹس بھی ہیں، پھر ایک مصنوعی ڈیموکریسی بھی آتی ہے، وہ بڑا نقصان پہنچاتی ہے. لیکن جو ہمارے یہ جو 1988 کے بعد جو پولیٹیکل لیڈرز آئے، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بجائے اداروں کو مضبوط کرنے کے انہوں نے بھی کمزور کر دیے. اور پھر کیونکہ انہوں نے پیسہ بنا لیا
اب ان کا سارا مقصد یہ ہے کہ جو پیسہ بنا کے باہر لے کے گئے ہوئے ہیں, اس پیسے کو بچانا کیسے. پہلے انہوں نے نقصان پہنچایا پیسہ بنا کے, اب یہ نقصان پہنچا رہے ہیں اس پیسے کو بچانے کے لیے. تو یہ سارا بلیک میل, یہ ان کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اب ان کو تو اگر ان کو معیشت کی پرواہ ہوتی تو آج تو ان کو ہمیں مبارکیں دینی چاہیے تھی. کیونکہ یہ جو فگرز ہیں, میں اس کے بعد صرف 1 منٹ حماد کو کہوں گا کہ آپ کو بتائیں کہ کیسے ہم آئے ہیں. یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے یہ سارا خود ہی, جس طرح وہ اسحاق ڈار بنا دیتا تھا کہ جی بڑا اچھا ہو گیا اور وہ فگرز کو چینج کرتا تھا, ہم نے یہ کہیں جب 0.5 ہماری گروتھ ریٹ تھی تو تب کیوں نہیں ہم نے چینج کی؟ تب تو کوئی نہیں, کسی نے نہیں کہا کہ جی آپ نے گروتھ ریٹ. تو یہ وہ بالکل, میں آپ کو یقین دلاؤں گا کہ میں کبھی مانتا ہی نہیں ہوں کہ ہم جھوٹ لوگوں سے بول کے اپنی تعریف کروائیں. میں ابھی حماد کو کہوں گا آپ کو بتائیں, لیکن اس سے پہلے مسئلہ اب یہ آ گیا ان کا کہ یہ اب گھبرا گئے ہیں کہ ملک اب اوپر جانے شروع ہو گیا ہے. انہوں نے سب کو کہا ہوا تھا کہ آج گیا تو کل گیا, تو حکومت 6 مہینے میں گئی, 5 مہینے میں گئی, دسمبر میں گئی. جب حکومت نہیں گئی اور انہوں نے کہا جی یہ نااہل ہے, معیشت تباہ کر دی. اب ان کے مقابلے میں جو یہ چھوڑ کے گئے تھے, اور اللہ کا شکر ہے آج جدھر ہم کھڑے ہیں, میں صرف ایک آپ کو چیز دکھانا چاہتا ہوں. انہوں نے جو ہمیں قرضہ دے کے گئے تھے, جس کی جو بوجھ ہمارے اوپر پڑا ہوا ہے, یہ بڑا ضروری ہے آپ کو دیکھنا. یہ ذرا ایک غور سے دیکھ لیں. یہ 2016 سے پاکستان کا قرضہ دیکھیں کہ جو بیرونی ملک ہمارا قرضہ ہے, یہ جو ڈالرز ہم باہر جو اصل وزن پڑا ہوا ہے, جس کی وجہ سے IMF کے پاس جانا پڑتا ہے, یہ شروع ہوا ہے 2016 سے. یہ قرضہ جانا شروع ہوا ہے. یہ جب ہم آئے 2018-19 میں, یہ کیونکہ قرضہ لینا پڑتا تھا قسطیں دے رہے, آج یہ یہاں پہنچ گیا. یہ ذرا دیکھیں کہ یہ آج سب سے کم قرضہ لیا ہے ہم نے کتنے سالوں کے بعد. یہ ذرا دیکھ لیں. اس کا مطلب کہ جو بیرونی ہم نے, وہ گورنمنٹ آئی ہے جس نے اپنے قرضے واپس کیے ہیں, اور ہمیں اب قرضے لینے کی کم سے کم ضرورت پڑ رہی ہے. اور اس لیے یہ ذرا سارے گھبرائے ہوئے ہیں کہ یہ جی یہ کسی طرح اب تو گورنمنٹ, اب پھر سے اکٹھے ہو جاؤ, کسی طرح گورنمنٹ کو گرا دو. لیکن یہ بہرحال کامیاب نہیں ہو. کہ میں چاہوں گا کہ حماد آپ پلیز صرف تاکہ لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ یہ جو گروتھ ریٹ آئی ہے تقریباً 4%, یہ کس کے اوپر بیس کی گئی ہے. تو حماد پلیز بتائیں. شکریہ وزیر اعظم صاحب. یہ جو ہمارا نیشنل اکاؤنٹس کا سسٹم ہے, یہ اقوام متحدہ کا سسٹم ہے. 26 ایجنسیز اس کے اندر اپنا ڈیٹا فیڈ کرتی ہیں حکومت کی, اور اس کے 24 سب سیکٹرز ہیں جن کا تمام کے گروتھ کے جو ڈیٹا ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. میں صرف یہ بنیادی طور پہ بتانا چاہوں گا کہ ماضی کے اندر جو ڈیٹا مینیپولیشن ہوتی تھی اور جن سیکٹر سے ہوتی تھی جن کا ویریفائبل ڈیٹا نہیں ہوتا تھا یا اندازے کی بنیاد پہ ہوتا تھا, جیسے لائف سٹاک, ہماری گروتھ ان پر منحصر نہیں ہے. ہماری انڈسٹری کا ڈیٹا اس میں دکھا رہے ہیں کہ 3.5% گرو کر رہی ہے, ایگریکلچر 2.7% کر رہا ہے, اور سروسز جہاں پہ یہ سارے پروڈکٹس جا کے بکتے ہیں وہ 4.4% کر رہا ہے. انڈسٹری کے اندر جو لارج سکیل کی صنعت ہے وہ 9% پہ ہم نے گروتھ شو کیا ہے. حالانکہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ یہ آپ نے کم شو کیا ہے. جب فائنل ڈیٹا آئے گا 3 کوارٹرز کا بھی تو یہ 14% پہ چلا جائے گا. اور یہ کوئی ایسی تعجب والی بات نہیں. سیمنٹ کی سیل جو ہے وہ مارچ میں تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہوئی. فرٹیلائزر کی سیل آپ دیکھ لیں, آٹو موبائلز کی سیل اور موٹر سائیکلز کی سیل جو ہے وہ تاریخ کی بلند ترین سطح پہ ہو رہی ہے. یوریا سب سے زیادہ بک رہا ہے. ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن میں جو میرے سامنے فگرز ہیں 8.5% گروتھ ہے. زراعت میں آپ بتا چکے ہیں کہ ریکارڈ ہماری گندم کی ہوئی ہے کاشت اور سیل, اور گنے کی بھی سب سے زیادہ ہوئی ہے, مکئی کی سب سے زیادہ ہوئی ہے. تو یہ کوئی ایسی انہونی چیز نہیں. اور مبصرین کا یہ خیال ہے کہ جب آخری کوارٹر کا ڈیٹا آئے گا تو یہ 3.94% سے بڑھ کے شاید 4.3 یا 4.4 پہ چلا جائے. آپ نے ایک اور اس کے ساتھ بات کی کہ کیونکہ ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ یہ گروتھ جو ہے یہ اس کے ساتھ منسلک نہیں ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا امپورٹ کھول کے گروتھ بڑھا دیتے تھے. ہمارا 17 سال کے بعد کرنٹ اکاؤنٹ بھی سرپلس کے اندر شو ہو رہا ہے تقریباً $800 ملین. اور ابھی آپ نے جو سب سے زیادہ جو زبردست چیز دکھائی وہ یہ کہ جو بیرونی قرضے بڑھنے کی رفتار ہے, جب ہم آئے تھے تو $11 ارب سالانہ
اس کے اندر انکریز آ رہا تھا. اور اب آپ نے گراف میں دکھایا کہ اس سال وہ صرف $3.5 ارب کے قریب ہوئے گا, جو کیونکہ ہمارے خسارے کم ہو رہے ہیں تو ہمیں بیرونی قرضہ بھی اس کو فائنینس کرنے کے لیے کم لینا پڑ رہا ہے. تو یہ صرف ہماری یہ نہیں کہ ہماری گروتھ بڑھ رہی ہے, اس کی جو کوالٹی ہے, یعنی کہ یہ وہ گروتھ ہے جو خساروں کے سر پہ نہیں ہے, جو قرضوں کے سر پہ نہیں ہے, اور جو امپورٹس کے سر پہ نہیں ہو رہی. تو یہ سب سے زیادہ ریمارکیبل چیز ہے. میں اس ایک اور آپ سب کو ایک اور چیز دکھا دوں. یہ کرنٹ اکاؤنٹ, یہ ذرا فگر دیکھ لیں گے. یہ شروع 2011 کے اندر کرنٹ اکاؤنٹ یعنی سرپلس پہ تھا, یعنی ہمارا خسارہ نہیں تھا. یہ 2011 ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں کہ یہ بڑھتا گیا, اور جب ہمیں گورنمنٹ ملی ہے 2018 میں, یہ دیکھیں یہ سب سے بڑا 18.2% ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, خسارہ تھا. اب یہ دیکھیں کہ یہ 2011 کے بعد یہ پہلی دفعہ یہ سرپلس میں گیا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں. یہ تو اس کا مطلب کہ جو حماد نے سب سے بڑی بات کی کہ دیکھیں گروتھ تو تب بھی ہوتی ہے, آپ جیل بنانے شروع ہو جائیں سارے ملک میں تو گروتھ اوپر چلی جائے گی. کوالٹی آف گروتھ ہوتی ہے. آپ امپورٹ کرتے رہیں چیزیں, $60 ارب کی امپورٹ کر کے گروتھ اوپر کر دیں, وہ تو ملک کرائسس میں چلا جائے گا. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں چلا جائے گا, روپیہ گرنا شروع ہو جائے گا. لہٰذا یہ جو گروتھ ہے, یہ گروتھ یہی نہیں کہ یہ انشاءاللہ 4% سے اوپر جائے گی, 4.5% ہمارا اندازہ جائے گی, لیکن یہ وہ گروتھ ہے جو ملک کو فائدہ پہنچائے گی. یعنی یہ آگے جا کے کرائسس پہ نہیں لے جائے گا. یہ وہ گروتھ ہے, اس کی کوالٹی ایسی ہے کہ انشاءاللہ ملک آپ دیکھیں گے کہ آپ صحیح راستے پہ جا رہا ہے اور آپ اس کو آگے بڑھتے جائیں گے. جی حماد. میں یہاں پہ ایک اور سے بات پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ 2.5 سال پہلے آئے تھے تو آپ نے ایک تاریخی فیصلہ کیا تھا. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جہاں پہ یہ اکاؤنٹس کمپائل ہوتے ہیں, آپ کے حکم کے مطابق ان کو وزارت خزانہ سے نکال کے ان کو دوسری وزارت پلاننگ میں ڈال دیا گیا تھا, تاکہ وزارت خزانہ کسی طریقے سے اس پہ اثر انداز نہ ہو سکے. جس طرح آپ نے کرکٹ میں نیوٹرل امپائرز کی ابتدا کی تھی, اسی طرح آپ نے پاکستان میں بنیاد رکھی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹسٹکس کی. جی اس وقت ہم ایک وقفے پہ جائیں گے اور اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں. آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے. دوسری جانب بلاول بھٹو میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. شاید جو دوسری سیاسی جماعت ہمارے اتحاد میں ہیں ان کا معاشی پالیسیز ہم سے مختلف ہو سکتا ہے, اور ہر سیاسی جماعت کا حق ہوتا ہے کہ وہ اپنا پالیسی لے کر آئے, اپنا منشور لے کر آئے اور عوام کے سامنے پیش کرے. تو ہم وہی کر رہے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا ترقی صرف اور صرف تب ہو سکتا ہے جب ہم ایک پیسفل, پراسپرس اور ترقی پسند پاکستان بناتے ہیں. تھینک یو. ڈاف کے ساتھ ڈیمیج آپ کو نہیں روکے گا. میں کرل کرتی ہوں الگ دکھنے کے لیے. میرے کلرڈ بال ہیں یونیک. میں اسٹریٹن کرتی ہوں کیونکہ مجھے پسند ہے. اپنے بالوں کی طرح میں ہوں الگ. گہرائی سے نشو و نما کرے دی انبیٹیبل ڈیمیج ریپیئر, کیونکہ آپ کے بال ہیں خاص. نیا ڈاو انٹینس ریپیئر. چلتی ہے سوئس پریمیم چلتی ہے. پاکستان کی پہلی کریم چیز بریڈ, پروٹینز اور انرجی سے بھرپور. چلتی ہے سوئس پریمیم چلتی ہے. اس ایک ڈراپ کی پاور تم کیا جانو مسٹر. چکنائی کا صفایا کرتا ہے. لیمن میکس لکوڈ کا ایک ڈراپ ڈھیروں برتن دھوتا ہے. یہ ایک ڈراپ اسی لیے 3 گنا زیادہ چلتا ہے. یہ ایک ڈراپ ایک ڈراپ چلے نان اسٹاپ. with deep green smile. پائلٹ ایگزام مس نہیں کر سکتا. اس ٹرین پر چڑھنا ہے. پائلٹ اسے بننا ہے, گاڑی ہم چھوڑوائے گا. پیٹرول تو پورا ہے لیکن ڈیو کے بنا ایڈونچر ادھورا ہے. میری دادی اس سے بہتر گاڑی چلاتی ہے. تو خود چلا لیں. دیکھ اب یہ ٹرین چھٹنی نہیں چاہیے. تجھے تو ٹرین پہ چڑھا کے ہی رہیں گے.
थैंक यू। नहीं, माउंटेन ड्यू। माउंटेन ड्यू, यार है तो पार है। ऑल्पस दूध की भरपूर गुडनेस, इजाफी कैल्शियम और विटामिन्स के साथ अब पेश है चॉकलेट और स्ट्रॉबेरी के मजेदार फ्लेवर्स में ऑल्पस फ्लेवर्ड मिल्क, टेस्ट द गुडनेस। खालिस खोए और बादाम से बनी न्यू वॉल्स जश्न खोया कुल्फी। ठंडा या गर्म खाने की वजह से दांतों की नसों में सनसनाहट महसूस होती है, जिससे पेशेंट को तकलीफ का एहसास होता है, जिसको हम सेंसिटिविटी कहते हैं। मैं सेंसिटिविटी के लिए सिर्फ अपने पेशेंट्स को सेंसोडाइन ही रेकमेंड करता हूँ। सेंसोडाइन बिल्कुल किसी भी आम टूथपेस्ट की तरह दिन में 2 दफा इस्तेमाल किया जा सकता है। कुदरती अज्जा से बना सेंसोडाइन हर्बल मल्टी केयर। जायका ऐसा कि दिल कहे ओ फूड, सो हेल्दी सो गुड। क्यों नूडल्स में चीज नहीं है? Did someone say cheese? चीज को तुमने याद किया, कनौल आया एक नया मजा। कनौल चीजी चटपटा, ये चीजी है या चटपटा, खाओ तो लगे तुम्हें पता। कनौल इसका मैजिक ही और। प्राइम मिनिस्टर साहब, मेरा बच्चा 5 साल का है जिसे थैलीसीमिया है। मैं इसके इलाज के लिए 7 प्रोग्राम पर भी अप्लाई कर चुकी हूँ, मगर उसका रिप्लाई न जाने कब आएगा। मेरे बच्चे को इलाज के लिए इमीडिएट ट्रीटमेंट की जरूरत है। मैं अपना गोल्ड सेल कर चुकी हूँ, 2 दफा कराची जा चुकी हूँ, मगर इतना एक्सपेंसिव इलाज मैं अफोर्ड नहीं कर सकती। मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप प्लीज मेरे बच्चे के ट्रीटमेंट के लिए मेरी हेल्प करें। जी, ये थैलेसीमिया का बिल्कुल आप ठीक कहती हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जो माँ बाप के लिए, बच्चों के लिए तो है ही, लेकिन माँ बाप के लिए बहुत बड़ा अजाब है, और मुझे इसका पूरा एक्सपीरियंस है। तो इंशाल्लाह मैं आपका नोट कर लेंगे, आपको जो भी हम कर सके करेंगे जी आपके लिए। जी प्राइम मिनिस्टर साहब, इससे मिलता जुलता एक और सवाल आया। इन्होंने भी बताया कि हालात ऐसे नहीं है कि वो अफोर्ड कर से। ये सवाल सोशल मीडिया पर एक नहीं कई दफ़ा आया कि ये बताएं कि महंगाई जो है इस पर कैसे काबू पाएंगे। महंगाई जो है उससे हमारे बहुत बुरे हालात हैं, और हमें आप में उम्मीद तो नजर आती है, लेकिन महंगाई जो है वो कम नहीं हो रही। मैं अपनी कौम के सामने पहले भी इसके बार बार जवाब दे चुका हूँ। देखिए, ये मुझे सबसे ज़्यादा चीज़ जो रात को अगर मुझे नींद नहीं आती तो इसी चीज़ पे आती है, महंगाई के ऊपर। और महंगाई ख़ास तौर पे उन चीज़ों पे जो कि आम आदमी इस्तेमाल करता है। घी है, आटा है, चीनी है, दालें हैं, यानी ये एक आम आदमी की जो इस्तेमाल की चीज़ें जब ये महंगी होती हैं तो ये इसका बहुत ज़्यादा बोझ पड़ जाता है उन लोगों के ऊपर जो कि तनख्वाहदार हैं, जो कि मज़दूर हैं। और ये एक कौम जो अपने इन लोगों का ध्यान ना रख सके वो सिविलाइज कौम नहीं होती। मैं कभी भी एक कौम को, अगर आपने जायज़ा लेना हो ना कि कौम कितनी सिविलाइज है, महज़ब माशरा क्या है, तो जितनी उसमें ज़्यादा इंसानियत होती है। कभी भी आप एक कौम के अमीर लोग कैसे रहते हैं उस पे कौम के ऊपर ना फैसला करें कि वो कौम किधर खड़ी है, उसके गरीब लोग कैसे रहते हैं। तो मेरे लिए ये सबसे बड़ा राय है, क्योंकि ये महंगाई एक ऐसी चीज़ है, और ख़ास तौर पे ये जो खाने पीने की चीज़ों पे। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि ये जो हम, इसका तरीका ही सबसे बड़ा ये है कि हम अपना जो एग्रीकल्चर है, ज़राई इस्लाहत सही करें, किसानों की मदद करें ताकि पैदावार बढ़ जाए। जितनी पैदावार बढ़ती जाएगी उतनी महंगाई आपकी कम, खाने पीने की चीज़ों की कम होती जाएगी। और उसके लिए जो हम अब किसान कार्ड लेके आ रहे हैं, ये बड़ी ख़ास चीज़ है। हमारा जो तकरीबन 65% किसान है वो 5 एकड़ की ज़मीन से कम उसके पास ज़मीन है। तो चाइना ने भी जब गुर्बत कम की थी, उन्होंने इन लोगों की मदद की थी। अब इनके पास इतने वसाइल नहीं है कि ये अपनी ज़मीन पे पैसा खर्च कर सकें, पैदावार बढ़ा सकें। तो इसके लिए हम कई कदम उठा रहे हैं। एक वर्कर्स ट्रेन कर रहे हैं उस सेक्टर में, ट्रेंड वर्कर्स प्राइवेट सेक्टर से लेके जो जाएंगे और
किसानों को नई टेक्निक्स का बताएंगे, ये छोटे किसानों को। फिर उनके लिए किसान कार्ड आया है जो कि उनकी मदद, उनको सब्सिडाइज, उनको कम खर्चों पे खादें देगा, उनको क्रेडिट देगा, जो अभी वो आरती के पास जाना पड़ता है, बड़ा पैसा खर्च करना पड़ता है, उनके लिए कीड़े मारने वाली दवाइयाँ, यानी उनकी मदद करेंगे कि वो पैदावार अपनी बढ़ाएं। तो इससे होगा जैसी जैसी पैदावार बढ़ती जाएगी चीज़ों की कीमतें वैसी नीचे आ जाएंगी। अगर हम गंदम की पैदावार 10% भी बढ़ा दें तो पाकिस्तान में इतनी गंदम हो जाएगी कि वैसे ही आटे की कीमत स्टेबल हो जाएगी जाके। तो मैं लेकिन आपको इसकी 2-3 वजूहात हैं। एक तो ये है कि हमारे पास कमी हो गई पिछले साल गंदम की, 40 लाख टन गंदम हमें बाहर से इंपोर्ट करनी पड़ी। बाहर गंदम ज़्यादा महंगी थी, और मैं जब गंदम महंगी होती है बाहर से, तो ये हो ही नहीं सकता कि पाकिस्तान की गंदम महंगी ना हो, यानी हमारा आटा महंगा ना हो। दूसरी चीज़, ये जो हम चीज़ कर रहे हैं आपके किसानों से सीधा डायरेक्ट उठा के रिटेल, यानी जो शहरों में उनकी पैदावार आए, इससे बहुत ज़्यादा कीमतें नीचे आ जाएंगी। ये भी एक तरीका है, इसमें कोल्ड एक स्टोरेज अलहदा हो ताकि वो अपनी चीज़ें स्टोर कर सकें, ट्रांसपोर्टेशन है, फिर वो डायरेक्ट यानी जो बीच में पैसा बनता है वो ना बने, वो किसान का भी फायदा हो और सस्ती चीज़ें मिले शहर में। लेकिन मैं आपको सिर्फ एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि एक साल में दुनिया में क्या हुआ है। अब हम जो चीज़ इंपोर्ट करते हैं वो तो बाहर से आती है, और उधर क्या हुआ है। जून 20 से लेके मई, इस साल की मई तक, यानी पिछले जून से लेके इस मई तक तकरीबन एक साल में तेल की कीमत 100% बढ़ गई। यानी कि एक वक्त पे तेल था तकरीबन 34 रुपए का और अब पहुंच गया है तकरीबन 67 रुपए का। तो पाकिस्तान में तेल उस दौर पे कितना बढ़ा, क्योंकि हमने पूरी कोशिश की कि लोगों के ऊपर ना इसका असर आ जाए। अगर हम तेल भी 100% पेट्रोल और डीजल बढ़ा देते तो सारी ट्रांसपोर्ट महंगी, हर चीज़ महंगी हो जानी थी। हमने सिर्फ 11.18% तेल बढ़ाया है, जबकि दुनिया में वो 100% बढ़ा है एक साल में। फिर पाम ऑयल, ये जो घी महंगा हो गया, घी दुनिया के अंदर, क्योंकि हम बाहर से सारा हमारा पाम ऑयल पता नहीं 4.5 अरब या 5.5 अरब की हमें इंपोर्ट करते हैं पाम ऑयल की, तो दुनिया में पाम ऑयल बढ़ा है 70% पाम ऑयल बढ़ा है दुनिया में। पाकिस्तान में हमने सिर्फ 27% बढ़ाया है। फिर यूरिया और DAP, ये जो किसान इस्तेमाल करते हैं, वो 74% दुनिया में बढ़ा है। इसी वक्त में हमने सिर्फ 16% बढ़ाया है। कोशिश पूरी की है कि जो बाहर से चीजें आए वो पूरा उसका बोझ अवाम पे ना पड़े, इसका सिर्फ बोझ गवर्नमेंट ने उठाया है। तो इंशाअल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि हम आगे जाके और आपके लिए अपनी कौम को बचाने के लिए कि बाहर से महंगाई ना हो, हम कोशिश करेंगे आगे से DAP भी पाकिस्तान में ही बने, क्योंकि यहाँ फॉस्फरस, हमारे पास फॉस्फेट है, हम इसके यहाँ भी बना सकते हैं, अब तक इंपोर्ट करते रहे हैं। हम पाम ऑयल को भी कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में कोस्टल बेल्ट के ऊपर हम पाम ऑयल का करें, इसकी रिप्लेसमेंट करें ताकि बाहर प्रेशर ना पड़े। जैतून सारे इस वक्त पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के शुमाल में हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ जैतून का इनकलाब आ जाए, यानी जितनी जैतून की प्लांटेशन हुई है, करोड़ों दरख्त लगाया हमने, और कोशिश ये है कि वो भी हमारा जो कुकिंग ऑयल है उसमें हमारी मदद करे, और भी उसके मजा एक्सपोर्ट भी हम कर सकते हैं। तो हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में कीमतें ऊपर के बजाय ऊपर जाने के नीचे आएं। जी, आपकी कॉल का सिलसिला जारी है। एक चीज़ आपसे दरख्वास्त ये है, क्योंकि बहुत से लोग कॉल करना चाहते हैं लेकिन उनकी कॉल नहीं मिलती, वक्त कम होता है। आज हमने ये किया है कि प्रोग्राम ख़त्म होने के बाद भी आधा घंटा आप कॉल कर सकते हैं। हमारी यहाँ पे PM ऑफिस की जो टीम है वो मौजूद होगी, और आपकी जो भी शिकायत होंगे, ये सब आपकी कंसर्न्स होंगे, उनको वो नोट कर लेंगे और फिर आपको कॉल बैक करेंगे। अगले कॉलर हमारे साथ कौन है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वहीद अहमद बात कर रहा हूँ, लाहौर में अभी मौजूद हूँ, और मेरा ताल्लुक ऑल पाकिस्तान फूड एक्सपोर्टर एसोसिएशन से है, और सब्जी और फल हम एक्सपोर्ट करते हैं, और अल्लाह का शुक्र है
کہ ہم نے 2019-20 میں 12.5% انکریز کی ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے کی ایکسپورٹ کا ریکارڈ قائم کیا ہے. بات یہ کہ یہ باتیں تو ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں سب کچھ. ابھی میں بات بھی سن رہا تھا آنریبل پرائم منسٹر صاحب کی کہ جب تک ہم ہیل نہیں بڑھائیں گے تو ہماری مہنگائی کم نہیں ہوگی. اگر ہیل بڑھے گی تو ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھے گی اور ہماری لوکل جو پرائس ہے وہ بھی کم ہوگی. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم نے جو ہارٹیکلچر ویژن 10 سال کا پلان بنایا ہے جس میں ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ایکسپورٹ آج $730 ملین کی ہے, اس کو کس طریقے سے 2 سال میں 1 ارب, 5 سال میں 2.5 ارب اور 10 سال میں کس طرح 6 ارب اور لوگوں کو جاب جنریشن بھی ادھر ہوگی. جتنا ایگریکلچر میں اپارچونیٹی ہے جاب جنریشن میں دوسرے سیکٹر میں نہیں ہے. تو ابھی ہمیں تو لگ رہا ہے کہ ہم ایکسپورٹ بڑھ رہے ہیں مگر ہماری فروٹ اینڈ ویجیٹیبل کی باسکٹ بہت چھوٹی ہے. ہمیں پروڈکٹ ڈیولپ کرنا پڑے گا اور اس سے کیا ہوگا, ہماری ہیل جب بڑھے گی. میں آپ کو مثال مینگو, اگر پاکستان میں 1 ایکڑ میں ہم 3.5 ٹن نکال رہے ہیں, دنیا 15 سے 20 ٹن نکال رہی ہے. سیب جو ہے 1 ایکڑ میں جو ہم اپنا 1 ٹن نکال رہے ہیں, دنیا اس میں 10 ٹن نکال رہی ہے. ہم بہت پیچھے دنیا سے. میرا یہ کہنا ہے کہ ہم اپنی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کو فوکس کریں اور نیو ورائٹیز پہ کام کریں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی 22 کروڑ عوام کو بھی کھلا سکتے ہیں اور دنیا کو بھی کھلا سکتے ہیں. اور ہم نے اپنے کاربیٹ میں 2019-20 میں جو ہمیں پرابلم تھے ایکسپورٹ کے, اتنے بڑے ایشوز تھے, ایئر لائن کے ایشوز تھے, بارڈر کے ایشوز تھے, مگر ہماری منسٹری نے مدد کر کے مسئلے حل کیے اور ہم نے اپنے ایکسپورٹ 12.5% انکریز کیے, ریکارڈ ایکسپورٹ پاکستان. جی آپ کی جو یہ بات آپ نے کہی کہ ریسرچ کرنی چاہیے, ہمیں دیکھنا چاہیے کہ پاکستان میں اور کون سے ہم ویجیٹیبلز اگا سکتے ہیں. اب دیکھیں نا زیتون ہے, اب یہ ہمیں کیوں نہیں سمجھتی کہ ہمارے ملک میں جتنی زیتون کی پوٹینشل ہے ہم دنیا کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اور وہ بہترین آئل ہے. زیتون کا جو تیل ہے وہ مہنگا سب سے زیادہ ہے وہ. تو اب ایک دم فیصلہ پختونخوا میں ہوا اور اب یہ ساری جگہ زیتون لگنا شروع ہو گیا اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے 2-3 سال کے اندر ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے کہ زیتون ایکسپورٹ کر سکتے ہیں. اسی طرح ایک جو سبزیوں میں جو سب سے جس کو کنگ آف ویجیٹیبلز کہتے ہیں وہ ہے ایووکاڈو. اب پاکستان میں بہترین جگہ ہے ایووکاڈو لگانے کی. میں نے اپنے گھر میں لگائے ہیں تو میں تو حیران ہو گیا ہوں کہ جس طرح کے وہ ایووکاڈو ہو گئے ہیں. اب ہم یہ ساری جگہ لگا سکتے ہیں. وہ سب سے مہنگا پھل ہے, ویلیو ایڈڈ ہے, ہم یہ بیچ سکتے ہیں. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ملک میں 12 موسم ہیں, 12 کلائمیٹک زونز ہیں ہمارے. ہم کوئی چیز بھی اگا سکتے ہیں. یعنی دنیا میں جو چیزیں ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں کوئی چیز امپورٹ کرنے کی. مسئلہ یہ ہے ہم نے کبھی اس کے اوپر توجہ نہیں دی. اب ہم پوری طرح ان چیزوں کے, مثلا شوگر بیٹ ہے, یہ ایک شوگر کین کو کئی جگہ پہ ریپلیس کر سکتی ہے, پانی بھی کم لیتی ہے, کم ٹائم میں تیار ہو جاتی ہے. اور ہم جب گنا ہے وہ زیادہ مہنگا ہے, اس کے پانی زیادہ استعمال ہوتا ہے, ڈیوریشن لمبا ہے. کبھی کسی نے اس کے اوپر توجہ نہیں دی. انشاءاللہ ہمارا پورا کام ہو رہا ہے کہ اگر ہم نے اپنے لوگوں کو, ہماری بڑھتی ہوئی آبادی ہے, ان کو کھلانا ہے تو نئی نئی چیزیں لانی پڑیں گی, نئی سوچ آنی پڑے گی. اور پھر اس میں ریسرچ, جو آپ نے اصل بات کی کہ ہمارا اچھا بھلا ایک وقت پہ فیصل آباد کی جو ایگریکلچر یونیورسٹی تھی وہ بڑی مانی جاتی تھی, اس میں بڑا زبردست کام تھا. آہستہ آہستہ ریسرچ بھی ختم ہو گئی, سیڈ ڈیولپمنٹ پہ, بیجوں کے اوپر بھی کام نہیں کیا. ہندوستان میں وہ 7 والا پنجاب ہے, وہاں وہ زیادہ پیداوار ہے, ان کی ہماری کم ہے. ہم ہندوستان والی پیداوار لیں تو ہم گندم ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اور بھی چیزیں. سو اینی وے اس کے اوپر انشاءاللہ ہم کام کر رہے ہیں. جی پرائم منسٹر صاحب, اب ہم آگے بڑھیں گے. ایک سوال ہے سوشل میڈیا پہ احتساب کے حوالے سے, لیکن ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں, آج کے اس پروگرام کے آخری کالر, لیکن پروگرام ختم ہونے کے بعد آپ اپنے ریکارڈ کروا سکتے ہیں میسیجز جو بھی ہوں ادھر آفس میں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں, کہاں سے؟ میں عائشہ بات کر رہی ہوں, میں کوئٹہ سے بلانگ کرتی ہوں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے بات کرنی. جی عائشہ بولیں. جی خان صاحب, پہلی بات تو یہ کہ آپ کی عوام آپ سے بہت پیار کرتی ہے, ان کے ایون بچے بھی آپ سے بہت پیار کرتے ہیں. آپ جو اقدامات کر رہے ہیں ہمیں آپ پہ پورا بھروسہ ہے, لیکن مسئلہ اتنا بڑا ہے کہ کہیں سنوائی نہیں ہوتی ہے. میں بیوہ ہوں, میری والدہ بھی بیوہ ہے, اور کوئی میرا بہن بھائی نہیں ہے. 3 سال کا میرا بیٹا ہے.
65 साल की टीचिंग की कमाई से मेरी वालदा ने सिंगल स्टोरी घर बनाया DHA रैबर में लाहौर में, और उसको 2019 में किराए पे हमने दिया। वो उन्होंने कब्जा कर लिया, SSP का भाई था। शेख उमर साहब ने मेरा 2020 में दिसंबर में मेरा कब्जा छुड़वाया। अल्लाह ताला उन्हें सेहत तंदुरुस्ती दे, इज्जत दे, लेकिन वो बंदा नतीजे में मुझे 5 लाख का मखरूज करके चला गया। शेख उमर साहब ने हिदायत की थी कि इनका मसला हल करवाएं, लेकिन उनकी ट्रांसफर हो गई। जो नए CCPO साहब थे उन्होंने भी हिदायत की। अब वो सिर्फ अब तक जो है हिदायत ही चल रही है। SSP के भाई होने के नाते कोई मसला हल नहीं हुआ, और नतीजा ये निकला कि मेरी वालदा ने इतनी टेंशन ली कि वो कैंसर पेशेंट डायग्नोज हो गई हैं। मेरे पास कफन के भी पैसे नहीं, और मैंने बैंक से लोन लेकर अपनी वालदा का इलाज करवा रही हूँ। आप मुझे बताएं, बच्चे को पालूं, पैसे लोगों के दूं मैं लोन के पैसे दूं? कम से कम मेरे पैसे तो मुझे दिलवाए, मैं क्या करूं? और कम से कम सोसाइटी इतनी बड़ी है, उसको इस चीज का पाबंद बनाएं कि जिस तरह अस्करी सोसाइटी वो रेंट के मामलात को देखती है, तो ये भी रेंट के मामलात देखे। और कम से कम आप चीफ जस्टिस को हमारी अपील पहुंचाएं कि हमें किस बात की सजा दी जाती है, क्यों स्टे दिया जाता है ऐसे लोगों को, किस बात का स्टे दिया जाता है। मैं आप यकीन करें, कोविड में कोयटा से लाहौर पूरा 1 साल में हॉस्टल में ख्वार होती रही, पूरा 1 साल एक कमरे में हॉस्टल में अपनी वालदा और बच्चे के साथ में रही हूँ कि मेरा घर किसी तरह छूट जाए, लेकिन कुछ नहीं होता था। आपके नुमाइंदों के पास भी मैं गई, जलील होती थी मैं। जी देखिए, ये मैंने अपने पिछले 30 साल में कितनी दफ़ा इस तरह की कहानियाँ सुनी हैं, और ये आप बात ठीक कह रही हैं कि हमारा जो सिस्टम है, जो इंसाफ का निज़ाम है, वो आहिस्ता आहिस्ता काम करना छोड़ गया। और वो जो इंसाफ होता है ना जी, मैं आपको पहले समझा दूं, इंसाफ होता क्या है? इंसाफ तो कमज़ोर को चाहिए होता है, ताकतवर तो अपने आप को कानून से ऊपर चाहता है कि कानून उसके लिए हो ना। ये जो सारा माफियाज़ हैं पाकिस्तान में, जो इस वक्त सब इकट्ठे हुए हैं कि किसी तरह ये गवर्नमेंट चली जाए, इनकी क्या मसला क्या हमारी गवर्नमेंट से? इनका मसला ये है कि कानून के ऊपर रहना चाहते हैं कि अगर ये कानून के ऊपर रहते हैं तो ये मुल्क आगे इसलिए नहीं बढ़ सकता क्योंकि कोई भी दुनिया में जिस मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं होती वो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। जितने भी मुल्क आगे बढ़े हुए हैं, क्योंकि जिसका भी वास्ता पड़ा है बाहर एडवांस्ड सिविलाइज्ड तरक्की याफ्ता मुल्कों को देखने का, तो उनमें एक चीज होती है, कानून की हुक्मरानी। कोई कानून के ऊपर नहीं। वहां माफियाज नहीं काम कर सकते, वहां कब्जा ग्रुप नहीं चल सकता, वहां आपको सिफारिशें नहीं चाहिए होती, आपको प्राइम मिनिस्टर को टेलीफोन करके नहीं बताना पड़ता कि जी मेरे घर के ऊपर कब्जा हुआ है और किसी ताकतवर ने, और हम हैं भी, और अगर कोई आदमी भी नहीं है घर में मदद करने वाला तो उनका क्या बनता है। ये सारी जो जंग है, जो इसके लिए मैं पॉलिटिक्स में आया था, इंसाफ की तहरीक, इस मुल्क में कमजोर की हिफाजत करने के लिए, कमजोर को और ताकतवर को कानून के नीचे लाने के लिए ये स्ट्रगल है। ये सारी जो PDM है ये चाहती है हम कानून के ऊपर हो, हम जो मर्जी करें, केसेस पुराने बने हुए हैं लेकिन हम इनको माफ कर दें, नहीं तो गवर्नमेंट गिरा देंगे। ये भी वो शुगर माफिया है, उन्होंने कहा जी FIO कौन होती है हमारे ऊपर करने के लिए। वो उन्होंने जब शुगर एसोसिएशन ने FIO को खत लिख दिया कि तुम अगर करोगे हम चीनी की कीमतों पर बढ़ा देंगे अगर हमारे ऊपर कार्रवाई करोगे। ये हर जगह लोग बैठे हुए हैं, ये जद्दोजहद है। देखिए, इंसाफ की तहरीक होती है, इंसाफ के लिए कौम को आज़ादी की जंग लड़नी पड़ती है इन माफिया से, और ये एक जिहाद का नाम है। ये अल्लाह का हुक्म है कि मेरी ज़मीन पे इंसाफ कायम करो। मेरा आपसे ये वादा है कि मेरी पूरी कोशिश है, जब तक मैं इक़्तिदार में हूँ, जब तक मैं नहीं भी हूँ, मैं इसके लिए लड़ूंगा। हमने पूरे अपने जो सारा इंसाफ का निज़ाम है, अदलिया के साथ बैठ के रिफॉर्म्स के लिए भी हम तैयार हैं, अपने जो इदारे हैं उनको भी ठीक कर रहे हैं। ये जो अब तक हमारे आने से पहले नैब काम कर रही थी, तो नैब ने कितने लोगों को पकड़ा और हमारे सिर्फ 2.5 सालों में नैब ने कितना पैसा रिकवर किया। मैं सिर्फ इसलिए आपको बताना चाहता हूं कि इदारों को जब आप मजबूत करते हैं, जब आप उनको रोकते नहीं हैं, तो इदारे कितने बेहतर काम कर सकते हैं। जब अदलिया के अंदर आप इंटरफेयर नहीं करते, डंडे से चीफ जस्टिस को निकालते नहीं, तो अदलिया भी फिर तकड़ी हो जाती है। उसी तरह सारे जो इदारे हैं, जब आप उनको अपना काम करने देते हैं तो वो नजर आ जाता है। क्या मैं सिर्फ इसलिए आपको पहले ये बताना चाहता हूं कि नैब ने
18 سالوں کے اندر 2017 تک 18 سالوں تک صرف 290 ارب روپیہ انہوں نے وصول کیا تھا جو چوری کا پیسہ ہے. ہمارے 2 سالوں کے اندر نیب نے 484 ارب روپیہ ریکور کیا. اینٹی کرپشن پنجاب نے 10 سالوں میں جو پچھلے 10 سال تھے نون لیگ کے, اس میں صرف 2.6 ارب روپیہ ریکور کیا تھا. ہمارے 2.5 سالوں کے اندر جو زمین ہی صرف انہوں نے ریکور کی ہے وہ 218 ارب روپیہ. میں صرف آخر میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہے جنگ چل رہی طاقتور کو قانون کے نیچے لانے کے لیے. آپ کی تو انشاءاللہ ہم نے نوٹ کر لیا, ہم پوری آپ کی کریں گے, لیکن سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کو کمپلین نہ کرنی پڑے, سب کو قانون سے ڈرنا پڑے. اور یہ ایک جہاد کا نام ہے, یہ ہم لڑ رہے ہیں انشاءاللہ. جس طرح جا رہا ہے, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ طاقتور لوگوں سے پیسے وصول کیے ہیں, یہ کبھی پاکستان میں پہلے نہیں ہوا. اتنے طاقتور لوگ جب جیل میں جا کے پھر دھمکیاں دیتے کہ عمران خان تمہیں بھی ہم دیکھ لیں گے, یہ پہلے کبھی انہوں نے جیلوں کے چکر نہیں لگائے. یہ اس دور میں ہو رہا ہے اور پہلی دفعہ آپ دیکھ رہے ہیں. اور اصل میں یہ چینج یہ ہے کہ طاقتور کے اوپر ہم اڑے ہوئے ہیں کہ ان کو ہم نے قانون کے نیچے لے کے آنا ہے. کسی سے زیادتی نہیں کرنی, کسی کے اوپر غلط کیسز نہیں بنانے, لیکن جو انہوں نے اس ملک سے فراڈ کیے ہیں, چوریاں کی ہیں, ڈاکے مارے ہیں, جرم کیا ہے, ان کو اس جرم کی سزائیں دلوانی. یہ ہم کامیاب ہوتے جائیں گے انشاءاللہ. جیسے ہم کامیاب ہوں گے یہ خود ہی ملک بدلتا جائے گا. یہ جو چھوٹے چھوٹے نیچے قبضہ گروپ بیٹھے یہ خود ہی ڈر جائیں گے سارے, جب انہیں پتہ چلے گا کہ اب کوئی سفارش نہیں چلے گی. یہ قبضہ گروپ اس لیے کامیاب ہو جاتے ہیں کہ ان کو پولیس کی پروٹیکشن مل جاتی ہے, طاقتور کوئی ایم این اے پروٹیکٹ کر لیتا ہے, اس لیے کام کرتے ہیں. لیکن جب ان کو یہ پتہ چلے گا کہ اس ملک میں کسی قسم کی سفارش نہیں چلے گی, انصاف ملے گا, یہ خود ہی ختم ہو جائے گا سارا جو قبضہ گروپ ہے. جی, جن لوگوں کی کال نہیں مل سکی, آئندہ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. وزیر اعظم عمران خان عوام سے براہ راست